بإسحاق نبيا من
पड़े। आतिश नमरूद
قال حضرت إبراهيم عليه السلام الله تعالى كفر منه قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم قام لوگ کہنے لگے کہ اسے جلا دو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو اگر تمہیں کچھ کرنا ہے تو ہم نے بھی کہہ دیا اللہ نے کہہ دیا کہ اے آگ تو ٹھنڈی پر جاؤ سلامتی والی بن جائے ابراہیم علیہ السلام لہذا جس سامعات حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالے جانے کے باوجود بھی اس فرمان الہی کے تحت صحیح و سالم بچ گئے وطن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمان الہی تعمیل و تکمیل میں وطن کو تک خیر آباد کہہ دیا اور بے آب ہو گیا اور چٹل میدان میں جو دعا کی اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا اے ہمارے رب میں نے اپنی اولاد اور اپنی بیوی کو اس بنجر وادی میں اور تیرے وہ حرمت والے گھر کے پاس بسائی ہے اے ہمارے رب یہ اس لیے کہ یہ نمازیں قائم رکھے اور اے ہمارے رب بس تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں تو پھلوں کی روزیاں نہ فرما تاکہ یہ تیرے شکر گزاری کرے ایک مدت کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی نعمت سے سرفراز ہوئے لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی قربانی کا مطالبہ کر کے ان کے صبر و تحمل اور ان کے جذبہ عیسیٰ کا زبردست امتحان لیا جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے غرض جب مطیع ہو گئے باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل گرا دیا تو ہم نے آواز دی یعنی اللہ نے آواز دی کہ اے ابراہیم یقیناً تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا یقیناً ہم نے نہیں کرنے والوں کو اسی طرح جزا دی تھی عزیز سامعات حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے تمام امتحانات میں اتنے کامل اور اتنے پورے ہوتے کہ انہوں نے فرمان الہی کی تعمیل میں ہزاروں دعائیں اور منت و سماجا سے مانگی ہوئی اولاد کو بھی قربان کرنے سے پچھڑے عزیز سامعات کتنا پختہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایمان کتنا کامل تھا ان کا یقین کے فرق کہ وہ اپنے تمام امتحانات میں کامیاب و کامران ایمان ابراہیم علیہ السلام کا یہی وہ پختگی ہے اور یہی وہ عشق الہی کا جذبہ ہے کہ آگ بھی گلزار بن گئے سبحان اللہ یقیناً عزیز سامعات یقیناً آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان عزیز سامعات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے دیا گیا یہ امتحان رہتی دنیا تک کے لیے سنت ابراہیم کی حیثیت کر دیا اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے کہلوایا کہ قربانی تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے یہ تاریخ انسانیت میں اتنی مقدس اور اتنی عظیم شان قربانی کی نظر نہیں ملتی یہ قربانی بارگاہ الہی میں اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اسے ہر سال اس کی یاد تازہ لہٰذا عزیز سامعات یہ یادگار دن ان قریب ہم پر بھی سایہ فکر ہونے والا ہے ہم مسلمان اس سنت ابراہیمی کی تجدید کریں گے اور اسی ایمانی جذبے سے سرشار ہو کر اپنے اپنے رب کے حضور قربانی پیش کریں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حیات بابرکات ہم کو بہت ساری چیزوں کا سبق دیتی ہے اور بتلاتی ہے کہ انسان جب اپنی زندگی میں پیش آمدہ مشکلات و مسائل کا سامنا نہ کر سکے تو وہ کبھی کامیاب و کامران نہیں ہو سکتا آج امت مسلمہ جن پریشانی سے دوچار ہیں ان سے چھٹکارا پانے کے لیے ہم کو اپنے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسا ایمان ملا پیدا کرنا ہوگا ایمان و یقین کی پختہ راہ پر گامزان ہو کے ہونے کے بعد ہم اپنی تمام مشکلات کا حل نکال سکتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ایک اور بات خصوصیت کے ساتھ بیان کی گئی ہے اور وہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے اوپر پختہ ایمان رکھنے والوں میں سے تھے جب انسان اللہ کا نیک و صالح بندہ بن جاتا ہے تو اللہ کی رحمت اس کو ہر چہر جانب سے اپنے آغوش میں لے لیتی ہے اور اس کے وجود سے وہی کام انجام پاتا ہے جو اللہ کو پسند ہو اور ہر وہ عمل جو اللہ کو ناپسند ہو وہ اس سے وہ اجتناب کرتا ہے مومن کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی ایک بہترین اسوہ ہے جس کو ہر نرم و گرم حالات کے سامنے رکھنا ضروری ہے آخر میں اللہ رب العزت والاکرام سے دعا ہے کہ اللہ
مجھ بولنے والی کو یا اللہ ہاں تمام سننے والوں کے عمل کی توفیق دے، اللہ اس ادارے کو استقامت بخشے اور نظر بصر محفوظ فرمائے، اللہ ہمیں صحیح منہج پر چلنے والا بنائے، اللہ ہمیں صحیح دین پر چلنے والا بنائے، آمین. والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے صدر مدرسہ و محفل، ہماری مشرق معلمہ و محترمہ عالمہ عظیمہ صدیقہ باجی کو مدعو کرتی ہوں کہ وہ آئے اور صدارتی خطاب کرے، اور آپ کا عنوان ہے اشعث الحجہ کی فضیلت و اہمیت. رحمۃ اللہ کی برکاتہ تمام کو. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا میں بے انتہا شکر ادا کروں.